बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। टीवी टुडे के साथ मैं हूं फहद शहजादा। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर क्वेटा पहुंच गए, जहां उनके हमरा वफाकी वज़रा भी मौजूद हैं। क्वेटा एयरपोर्ट पर गवर्नर बलोचिस्तान, वज़ीर आला बलोचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी, इंस्पेक्टर जनरल पुलिस और दीगर आला हुकाम ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। ज़रा के मुताबिक वज़ीर आज़म अपने दौरा क्वेटा के दौरान एपेक्स कमेटी के अहम इजलास की सदारत करेंगे, जिसमें आला सिविल और अस्करी क़यादत शिरकत करेगी। इजलास में बलूचिस्तान की अमन अमान की सूरत हाल, सिक्योरिटी उमूर और सूबे में जारी तरक्याती मनसूबों समेत अहम मामलात पर गौर किए जाने का भी इम्कान है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर क्वेटा पहुँच चुके हैं। इसी हवाले से मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ क्वेटा मोहम्मद अकरम हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। जी अकरम, बताइएगा मज़ीद क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, ऐसे वज़ीर आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ जो है एक रोजा दौरे पर कोयटा पहुंचे हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरे के दौरान जो है इंतहाई अहम आला सतही इजलास की मुनक़िद किए जाएंगे। वज़ीर आज़म की कोयटा आमद के मौका पर जो है गवर्नर बलूचिस्तान जाफर खान मंसूखेल, वज़ीर आला बलूचिस्तान मिनिस्टर अफराज मुफ्ती और आला सिविल व अस्करी हुकाम ने जो है एयरपोर्ट पर उनका इस्तकबाल किया। अपने दौरे के दौरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान अमन अमान की सूरत हाल के हवाले से आला सतही इजलास की सदारत करेंगे। साथ ही साथ वज़ीर आज़म जो है वज़ीर इक़्तिसादी जो अमीर अहमद खान चीमा, वज़ीर इत्तलात व नशरियात अता तारड़ और वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह भी उनके हमरा कोयटा पहुंचे हैं। इस हवाले से एपेक्स कमेटी का आला सतही इजलास भी जो आपसे कुछ देर कबल जो है कोयटा में शुरू हो चुका है। अमन अमान के हवाले से वज़ीर आज़म पाकिस्तान को खसूसी ब्रीफिंग दी जा रही है और इस हवाले से ये भी बताया जा रहा है कि जल्द ही जो है ना एपेक्स कमेटी के इजलास के हवाले से जो नताइज है वो भी मीडिया के सामने रखे जाएंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया मोहम्मद अकरम, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। दूसरी जानब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से जमहूरिया क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा और यूरोपीय उमूर डॉक्टर गॉर्डन राडमान ने मुलाकात की है और बाहमी ताउन के फ़रोग़ की ख्वाहिश का इजहार किया है। वज़ीर आज़म हाउस में मुलाकात के दौरान नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक़ डार और सेक्रेटरी ख़ारजा आमना बलोच भी मौजूद थीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा और उनके वफ़द को पाकिस्तान आमद पर खुशामदीद कहा और कहा कि पाकिस्तान और क्रोएशिया के दरमियान दोस्ताना ताल्लुक़ात बाहमी एहतराम, खैर सगाली और मुश्तरका मफादात पर मबनी हैं। वज़ीर आज़म ने तिजारत और सरमाकारी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, रवाबित, ज़राअत, सियासत और हुनरमंद अफरादी क़ुव्वत समेत मुख्तलिफ शोबों में दो तरफ़ा ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने की पाकिस्तान की ख्वाहिश का इजहार किया। वज़ीर आज़म ने क्रोएशिया के सदर और वज़ीर आज़म आंद्रे के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार करते हुए पाकिस्तान के सरकारी दौरे की पुरखुलूस दावत दी। क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा ने पुरतपाक इस्तकबाल पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि इस्लामाबाद का दौरा उनके लिए बाइस एज़ाज़ है। क्रोएशियन वज़ीर ख़ारजा ने इलाक़ाई अमन की कोशिशों में पाकिस्तान और उसकी क़यादत के नुमायां किरदार को सराहा और बाहमी दिलचस्पी के तमाम शोबों में पाकिस्तान और क्रोएशिया के ताल्लुकात को मज़ीद वुसअत देने की अपनी हुकूमत की ख्वाहिश का इजहार किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार ने कहा है कि भारत सिंध तास माहिदा फौरी तौर पर बहाल करे। पानी को बतौर हथियार बनाना आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी है। कश्मीर अक़वाम मुत्तहिदा के एजेंडे पर मौजूद देरीना तनाज़ा है। क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का कहना था कि क्रोएशिया के वज़ीर ख़ारजा का दौरा दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ में अहम संग मील है, जो तवील अरसे बाद क्रोएशिया की जानिब से पाकिस्तान का आला सतह का दौरा है, जो दोनों ममालिक के ताल्लुकात में एक नए बाब का आगाज़ साबित होगा। उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान और क्रोएशिया के दरमियान गैर सगाली और बाहमी एतमाद के मजबूत रवाबित मौजूद हैं। To strengthen it further, including through greater bilateral exchanges. Through His Excellency Dr. Adman, I invited University of Zagreb Indology Department to visit Texla, the greatest cosmopolitan center of learning in the ancient world, which was also one of the foremost intellectual hub for Sanskrit and Vedic scholarship 3,000 years ago. Excellencies, ladies and gentlemen, connectivity lies at the heart of our vision for sustainable development, regional stability, and global economic integration. Both Pakistan and Croatia are situated at important geographical locations and could utilize their presence and location to untap the enormous potential for growth between the two countries and beyond. I briefed the visiting delegation and His Excellency Dr. Adman on the potential, capacity, facilities and connectivity of our Karachi port.
Both sides discussed the possibility of collaborative arrangements between the ports of two countries. We also agreed to early finalization of various agreements and MOUs under process between our two countries. We discussed also to consider to have the double taxation treaty between us, and we will trigger this process in the very near future. I would also like to take this opportunity to mention that we are working together. दूसरी जानब क्रोएशियन वज़ीर ख़ारजा ने कहा है कि इस्लामाबाद खूबसूरत और अमन का शहर है। पाकिस्तान और क्रोएशिया के ताल्लुकात बाहमी एहतराम और एतमाद की बुनियाद पर इस्तवार हैं। दौरे पाकिस्तान दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करेगा। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए क्रोएशियन वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि दोनों ममालिक में ताउन के नए मौक़े तलाश करने पर इत्तफ़ाक़ हुआ है। टेक्नोलॉजी, खिदमात, सेहत, टेक्नोलॉजी और सयाहत में ताउन के इम्कानात मौजूद हैं। क्रोएशिया यूरोपीय मंडियों तक रसाई के लिए अहम जोग्राफियाई हैसियत रखता है। कसीरुल जहती निज़ाम और अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर के उसूलों की हिमायत करते हैं। उनका कहना था कि इलाक़ाई और आलमी अमन और इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका कोशिशें ज़रूरी हैं। पाकिस्तानी शहरियों के लिए वीज़ा दरख्वास्त का अमल आसान बनाने के इक़दाम किए जा रहे हैं। क्रोएशियन वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि जंग के दौरान पाकिस्तान के तामीरी किरदार और रवाबित को सराहते हैं। सलामती के चैलेंज से निमटने के लिए मुसलसल मुकालमा नागुज़ीर है। पाकिस्तान की सफारती काविशों को कदर की निगाह से देखते हैं। क्रोएशिया आलमी अमन मिशन में फ़ाल किरदार अदा करता रहेगा। आगे बढ़ते हुए आपको बताएं कि वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा है कि आलमी चैलेंजेस से निपटने के लिए ममालिक को मिलकर काम करना होगा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने न्यूयॉर्क में समिट से खिताब करते हुए कहा कि दुनिया को इस वक्त मुख्तलिफ चैलेंजेस और मसाइल का सामना है जिनसे निपटने के लिए आलमी ताउन नागुज़ीर है। उन्होंने कहा है कि दुनिया को पुरअमन रखने के लिए ममालिक एक दूसरे के साथ मिलकर काम करें और तनाज़ात के पुरअमन हल के लिए मुश्तरका कोशिशें वक्त की अहम ज़रूरत हैं। मोहसिन नकवी का कहना था कि जदीद टेक्नोलॉजी के मौसर इस्तेमाल से जराइम के खात्मे में अहम किरदार अदा किया जा सकता है। Excellencies, distinguished ministers, Chief of Police, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum. It's a great honor to welcome you all to this important session. Today, the world faces common security challenges that do not stop at national borders. Terrorism, organized crime, cybercrime, drug trafficking, human smuggling, money laundering. These threats affect all of us. No country is safe from them, and no country can deal with them alone. That is why international cooperation is more important today than ever before. We must work together, we must trust each other, we must share information quickly, we must support one another, and we must build stronger partnership between our law enforcement agencies. Technology is changing very fast. चेयरमैन मैरी टाइम टास्क फोर्स इफ्तिखार अहमद राव ने कहा है कि पाकिस्तान वसी एशिया तक रसाई का अहम जरिया है। बेहतर कारकर्दगी में मैरी टाइम सेक्टर में पाकिस्तान का दर्जा 30% बुलंद हुआ। वज़ीर आज़म की मैरी टाइम टास्क फोर्स की अहम कामयाबियों से मुतालिक सेक्रेटरी वजारत बहरी उमूर और मेंबर FVR के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए चेयरमैन मैरी टाइम टास्क फोर्स इफ्तिखार अहमद राव ने कहा है कि दुनिया के 80% तिजारत समुद्र के रास्ते होती है। पाकिस्तान गल्फ के अहम तरीन हिस्से पर मौजूद है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान वसी एशिया तक रसाई का अहम जरिया है। अगस्त 2024 में मैरी टाइम टास्क फोर्स तश्कील दी गई थी। मैरी टाइल टास्क फोर्स ने मुतल्लिका अदारों के हुक्म से मुलाकातें की और मसाइल सुने। दिसंबर में वज़ीर आज़म को सिफारिशात पेश की। उनका कहना था कि मैरी टाइम टास्क फोर्स की अमल दरामद कमेटी भी तश्कील दी गई है। कमेटी के इजलास बाकायदगी के साथ हो रहे हैं। मेंबर FVR ने कहा है कि पोर्ट्स पर कस्टम ड्यूटी के हवाले से फेसलेस सिस्टम फाल कर दिया गया। टास्क फोर्स को हर तरह की सहूलत फराहम की गई। बड़े बहरी जहाज़ों को फ्यूल फराहमी के हवाले से भी अहम इक़दामात किए गए हैं। उनका कहना था कि अमले को तरबियत फराहम करने के लिए कोर्सेज भी कराए जा रहे हैं। पोर्ट्स पर 50,000 कंटेनर्स की गुंजाइश पैदा हो गई है। पोर्ट्स पर ड्यूटी टैक्स की वसूली के मसाइल को हल कर दिया गया है। आलमी मयार के मुताबिक ड्यूटी टैक्स वसूली का अमल फेसलेस कर दिया गया है। फेसलेस सिस्टम से रेवेन्यू में 16%
اضافہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ اصلاحات کے بعد مختلف اشیاء کی درآمد میں اضافہ ہوا۔ کسٹم کلیئرنس کا دورانیہ 2/3 سے کم ہو کر 18 گھنٹے پر آ گیا۔ بڑے جہازوں کو فیوم فراہم کرنے کے لیے قواعد و ضوابط وضع کیے گئے۔ اب بڑے تجارتی بحری جہاز بھی ہماری بندرگاہوں پر آ سکیں گے۔ دوسری جانب چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی نے کہا ہے کہ کل بلوچستان میں بے گناہوں کا خون بہایا گیا، ضابطہ اخلاق نہ کرنے پر قانونی کارروائی کی جائے۔ پشاور میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر اشرفی نے کہا کہ ملکی سالمیت پر کوئی سمجھوتہ نہیں ہوگا۔ اپنے مسلک کو چھوڑو نہیں، دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ آج بہت سے فتنے جمع ہو گئے ہیں۔ جو شکایات ہیں وہ انتہائی کم ہیں، نہ ہونے کے برابر ہے۔ یہ واضح کرتا ہے کہ پاکستان کے اندر محراب و منبر نے اس ذمہ داری کو محسوس کیا ہے کہ جو پیغام پاکستان ضابطہ اخلاق ہم نے مرتب کیا، ہمارے اکابر نے مرتب کیا، اور اس کا میں 2 الفاظ میں ہمیشہ ذکر کرتا ہوں کیونکہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ وصیت و نصیحت فرمائی تھی کہ اپنا مسلک چھوڑو نہیں، دوسرے کے مسلک کو چھیڑو نہیں۔ تمام مسالک کے مقدسات ہیں۔ مجھے جس طرح یہ بات بری لگتی ہے کہ کوئی میرے اکابر کو، میرے عقیدے کو، میرے مسلک کو وہ برا کہے تو مجھے برا لگتا ہے، اسی طرح اگر میں کسی کے مقدسات کی توہین کروں تو اسے بھی برا لگتا ہے۔ ہم نے طے کیا کہ اصحاب رسول و اہل بیت، خلفاء راشدین، امہات المؤمنین، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، اور اس سے پہلے پیغام پاکستان سے پہلے ملی یکجہتی کونسل میں حضرت مولانا سمیع الحق شہید رحمت اللہ علیہ جس کے بانی تھے، اور میں ان کا بطور خادم ان کے ساتھ تھا، اور آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جس دن ملی یکجہتی کونسل قائم ہوئی اس دن بھی آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ امریکہ نے مسلسل دوسرے روز بھی ایران پر بڑے پیمانے پر فضائی حملے کیے ہیں، جن میں جنوبی ایران کے متعدد فوجی اور اسٹریٹجک مقامات کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ تازہ حملوں میں فائر فائٹر سمیت 3 شہری شہید ہو گئے۔ امریکہ کی جانب سے ایران پر آج بھی خوفناک فضائی حملے کیے گئے ہیں، جس کے نتیجے میں ایران کے شہر سیرک، بندر عباس، چابہار اور کنارک میں زوردار دھماکوں کی آوازیں سنی گئی ہیں، جبکہ بوشہر، ہرمزگان اور جزیرہ ابو موسیٰ میں کئی مقامات پر شدید بمباری کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہے۔ گورنر خوزستان کے مطابق امریکہ کی جانب سے ایران کے شہر اہواز پر حملے میں 3 شہری شہید، متعدد زخمی ہو گئے۔ امریکہ نے آج صبح صوبے خوزستان کے مغربی شہر اہواز پر حملہ کیا تھا۔ امریکی فوج کی جانب سے کہا گیا ہے کہ تازہ ترین حملوں میں ایران کے 90 فوجی اہداف کو نشانہ بنایا گیا۔ ایران پر حملوں میں فضائی دفاعی نظام، ساحلی نگرانی کے مراکز کو نشانہ بنایا۔ ایران کی میزائل اور ڈرون ذخائر اور بحری فوجی صلاحیتوں اور ساحلی علاقوں میں قائم فوجی لاجسٹک انفراسٹرکچر پر بھی حملے کیے گئے ہیں۔ اب آپ کو براہ راست لیے چلیں گے اسلام آباد، جہاں پر وفاقی وزیر اویس لغاری کا تقریب سے خطاب ہے۔ Are the co-chairs of the Intergovernmental Commission that exists today. Turning to the economic dimension of our partnership, our bilateral trade stood at about $240 million in financial year 2025, a figure I must candidly note does not reflect its true potential. Having surpassed the $1 billion in financial year 2024, trade unfortunately declined thereafter due to impediments in payment mechanisms, finance, banking, and shipping channels. The program of economic cooperation between Pakistan and Russia for the period until 2030 is expected to further strengthen our economic relations, though businesses on both sides continue to lack sufficient familiarity with one another. Distinguished guests, Russia's geography spanning 2 continents underscores the opportunities that Eurasian connectivity and integration hold for our shared prosperity. In this regard,
Pakistan has signed a memorandum of understanding on the Belarus, Russia, Kazakhstan, Uzbekistan, Afghanistan, Pakistan multimodal transport corridor. In addition to an MOU on railway cooperation with Russia, signed on 7th June 2024. The establishment of a rail link would be instrumental in expanding bilateral trade and could help realize the upgradation of the Quetta-Taftan Railroad. While there are presently no direct flights between our two countries, both sides are considering the possibilities of early resumption, and our airlines could explore code sharing and transit route arrangements, particularly for cargo flights. As a major global energy producer, Russia offers considerable scope for cooperation in this particular sector. The Russian company Zarubezhneft signed a memorandum of understanding with Pakistan Petroleum Limited and the Oil and Gas Development Company in February 2025. And its office, operational since August 2025, marks a significant step towards deeper energy cooperation. Zarubezhneft continues to work closely with the Pakistani side on oil and gas projects. We also welcome Novatek's interest in developing cooperation with Pakistani partners in the gas sector, LNG supplies and integrated gas projects, as well as the Rus Hydro Group's interest in serving as an engineering partner for the modernization of existing hydraulic facilities and the design of new ones in Pakistan. Ladies and gentlemen, the revival of Pakistan Steel Mills Karachi is a flagship project that builds on the legacy of Pakistan-Russia relations and will stand as a symbol of our friendship and cooperation in the decades ahead. Given the considerable size of our domestic steel market, we believe this project is highly feasible and remain keen to see it realized. Finally, on the people-to-people front, the signing of the readmission agreement between our two countries in June marks a landmark development for future generations, and we believe the two sides must now work towards establishing an easier visa regime, particularly for group tourists and business travelers. We look forward to welcoming our Russian friends to Pakistan months, particularly those with an interest in mountaineering. We are also pleased to note that approximately 1,087 Pakistani students are currently studying at Russian universities and educational institutions, and we encourage more Pakistani students to consider Russia as a destination for higher education. We remain grateful to Russia for the scholarships extended to Pakistani students and would request that these be increased further, especially in the field of science and technology. Excellencies, distinguished members of the Diplomatic Corps, ladies and gentlemen, as we conclude today's webinar, I thank all our distinguished guests for joining this important conversation on trade, education, and energy collaboration. Our bilateral relations rest on mutual trust and respect. Today's discussion reaffirmed the progress being made from growing energy sector engagement to the revival of Pakistan steel mills, while highlighting the trade potential still to be realized. The recent readmission agreement and the presence of Pakistani students in Russian institutions reflect the depth of our people-to-people ties, which we look forward to strengthening further. I would like to thank all speakers and participants for their valuable contributions and look forward to carrying this dialogue into concrete action.
In the end, I'd also like to inform you that we've planned an intergovernmental commission, the next one, in Moscow in the month of November, if both sides agree to do that. And I would really appreciate, Ambassador Saab, if the webinar of today and the other one that we had recently could actually ink down the core and key recommendations so that you could guide the policymakers, and for both the chairs of the Intergovernmental Commission to consider some of the key recommendations to be a part of the Intergovernmental Commission, the dialogue that we have in November this year, inshallah. Thank you all. इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर तवानाई अवैस लगारी ने कहा है कि पाकिस्तान और रूस के दरमियान तिजारत, तवानाई, तालीम और सरमायाकारी में ताउन के वसी मौक़े मौजूद हैं। उनका कहना था कि पाक रूस ताल्लुकात बाहमी एहतराम, मुश्तरका मफादात और देरीना ताउन पर इस्तवार हैं और उन्हें तिजारती, तवानाई और सरमायाकारी पर मबनी मुस्तकिल कसीर जहती शराकत दारी में तब्दील होना चाहिए। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए आपको बताएं कि वजारत इत्तलात और सकाफत पंजाब और अमेरिकन कौंसुलेट लाहौर का कल्चर के शोबे में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक हुआ है। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी से अमरीकी कौंसल जनरल लाहौर स्टेटसन सैंडर्स की मुलाकात हुई है। मुलाकात में सेक्रेटरी इत्तलात ताहिर रजा हमदानी और सियासी और इकनॉमिक एडवाइज़र सदफ साद भी मौजूद थे। मुलाकात में अमरीकी कौंसल जनरल ने पंजाब फिल्म सिटी के क़याम और पंजाब में थिएटर रिवाइवल के लिए इक़दामात को सराहा। लाहौर में अमरीकी फ़नकारों और अलहम्रा आर्ट्स काउंसिल के दरमियान मुश्तरका पार्टनरशिप कायम करने पर भी तबादला ख्याल किया गया। उस्मा बुखारी ने अमरीकी कौंसल जनरल को वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के इक़दामात से आगाह किया। वज़ीर इत्तलात पंजाब उस्मा बुखारी ने कहा कि पंजाब में ख़वातीन, तलबा और किसानों के लिए तारीख़ी इक़दामात किए जा रहे हैं। पंजाब में अपनी छत अपना घर प्रोग्राम के तहत 1,70,000 घर बन रहे हैं। वज़ीर इत्तलात ने अमरीकी कौंसल जनरल को सुवेनियर भी पेश किया। FPCCI लाहौर में सऊदी अरब ग्रुप के आला सतही वफ्द के एजाज़ में खुसूसी नेटवर्किंग सेशन का इनकाद किया गया। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी और कारोबारी ताउन के फ़रोग़ के लिए FPCCI का अहम इक़दाम है। ज़की एजाज़ ने कहा है कि FPCCI पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मजबूत तिजारती रवाबित के फ़रोग़ में कलीदी किरदार अदा कर रही है। पाकिस्तान सऊदी अरब बिजनेस काउंसिल तिजारत और सरमायाकारी के लिए नए मौक़े पैदा करने के लिए सरगर्म है। बिलाल मोहम्मद ज़ुबैर ने कहा कि सऊदी अरब पाकिस्तानी सरमाकारों और कारोबारी रहनुमाओं का खुशामदीद कहता है। पाकिस्तानी कारोबारी बरादरी सऊदी अरब में 100% मलकियत के साथ अपना कारोबार कायम कर सकती है। FPCCI लाहौर में मुनक़दा नेटवर्किंग सेशन में सनतकारों, बरामद कुनिंदगान और कारोबारी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। रहनुमा पीपल्स पार्टी राजा परवेज अशरफ ने कहा है कि पाकिस्तान आज पेस मेकर और अमन पसंद मुल्क बनकर सामने आया है। ईरान अमेरिका जंग बंदी कराने में पाकिस्तान ने मुस्बत किरदार अदा किया है। लाहौर में पार्टी रहनुमाओं के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए राजा परवेज अशरफ ने कहा है कि पाकिस्तान दुश्मन और दहशतगर्द तवातुर से हमारे अमन व अमान को तबाह करने में मसरूफ़ हैं। आज हर पाकिस्तानी और तमाम सियासी जमातों को इस्तेहकाम और अमन के लिए बात करना चाहिए। जहाँ अमन होगा वहाँ सियासी और मुआशी इस्तेहकाम होगा। आज़ाद कश्मीर में साफ शफाफ और गैर जानिबदाराना इलेक्शन हमारे मसाइल का हल हैं। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जल्द आज़ाद कश्मीर का दौरा करेंगे। चेयरमैन चौधरी इफ्तिखार हुसैन चर्चर की ज़ेर सदारत पंजाब असम्बली में पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 1 का इजलास महकमा ज़राअत और ज़ैली महकमों से मुतालिक ऑडिट पैराज का तफसीली जायजा लिया गया। ऑडिट रिपोर्ट में सब्सिडी की गैर इस्तेमाल शुदा रकम हड़प करने, मुनाफा की रकम ताख़ीर से जमा कराने जैसी बेज़ाब्तियों का इंकशाफ किया गया। ठेकेदारों टैक्सेस की कम कटौती और ओपन टेंडर्स तलब किए बगैर प्रिंटेड मटीरियल की खरीदारी पर कमेटी का इजहार बरहमी का इजहार। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी इफ्तिखार चर्चर ने कहा कि ऐसी बेज़ाब्तियाँ काबिल कबूल नहीं और इस पर इंक्वायरी के 15 दिन में रिपोर्ट पेश की जाए। क्या महकमा ज़राअत को फाइनेंस डिपार्टमेंट को फंड्स वापस करना पसंद नहीं? कमेटी ने महकमा ज़राअत को गवर्नेंस और एहतसाब के निज़ाम मौसर बनाने की हिदायत कर दी।
صوبائی وزیر اوقاف و مذہبی امور چودھری شافی حسین کی زیر صدارت اوقاف بورڈ کا اجلاس 8 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ بورڈ نے محکمہ اوقاف کے رواں مالی سال کے بجٹ تخمینہ جات کی منظوری دے دی۔ مذہبی امور ونگ میں یکمشت بنیادوں پر ضروری عملے کی بھرتی اور ڈائریکٹر زراعت کی نئی آسامی کے جاب ڈسکرپشن بھی منظور کیا گیا۔ چودھری شافی حسین نے کہا کہ مزارات پر نصب کیش باکسز کی آمدن مقدس امانت، لیکن بدقسمتی سے ماضی میں ان کی چوری ہوتی رہی ہے۔ محکمہ اوقاف کو ہر قسم کی کرپشن سے پاک کرنے کے لیے اس کی ڈیجیٹلائزیشن کی جا رہی ہے۔ کرپشن، مالی بے ضابطگی اور اختیارات کے ناجائز استعمال کے حوالے سے محکمہ اوقاف میں زیرو ٹالرنس کی پالیسی نافذ ہے۔ کسی بھی بدعنوان اور نذرانوں جیسی مقدس امانت پر ہاتھ صاف کرنے والے اہلکاروں کی محکمے میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ اوقاف کی زمین کو ہر قیمت پر ناجائز قابضین سے واگزار کرایا جائے۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات کی زیر صدارت نئے چیئرمین تعلیمی بورڈز کا تعارفی اجلاس۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے تعلیمی ویژن اور اصلاحات سے آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے کہا کہ امتحانات میں شفافیت اور میرٹ ہماری اولین ترجیح ہے۔ امتحانی نظام کو عالمی معیار کے مطابق بنانے کے لیے کوشاں ہیں۔ بوٹی مافیا، نقل مافیا اور امتحانی بے ضابطگیوں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی برقرار رہے گی۔ تعلیمی بورڈ کو جدید ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ کرنا ترجیحات میں شامل ہے۔ نتائج کے تجاری اور امتحانی عمل میں ڈیجیٹل اصلاحات کی جائیں۔ چیئرمین بورڈ اصلاحات کے تسلسل کو مزید مؤثر انداز میں آگے بڑھائیں۔ وزیر تعلیم نے مزید کہا کہ پیپر سیٹنگ، مارکنگ اور انویجیلیشن تینوں عناصر اہم ہیں۔ غلطی کی کوئی گنجائش نہیں۔ سپلیمنٹری امتحانات میں آن لائن اسکرین مارکنگ پائلٹ پروجیکٹ کے طور پر شروع کریں۔ تعلیمی بورڈز میں بدعنوان عناصر اور مافیا کا خاتمہ ہماری مشترکہ ذمہ داری ہوگی۔ صوبائی وزیر لیبر اور افرادی قوت محمد منشاء اللہ بٹ سے شیخ پورہ سے تعلق رکھنے والے مزدور رہنماؤں کی ملاقات۔ محنت کش طبقے کی فلاح، رہائشی سہولیات، تعلیم اور صحت کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں وائس کمشنر پنجاب، سوشل سیکیورٹی توقیر الیاس چیمہ اور دیگر افسران کی شرکت میں محنت کشوں کو درپیش مسائل کے مناسب حل پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ مزدور رہنماؤں نے مختلف امور پر اپنی تجاویز دیں۔ سوشل سیکیورٹی ہسپتال شیخ پورہ اور دیگر ڈسپنسریوں کے انتظامی امور کا بھی جائزہ لیا گیا۔ صوبائی وزیر منشاء اللہ بٹ نے کہا کہ محنت کشوں کے لیے مثالی فلاحی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے تحت محنت کشوں کو رہائشی سہولیات، صحت اور معیاری تعلیم کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ ملاقات کے شرکاء نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے فلاحی ویژن کو سراہا۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ لاہور میں میٹرو بس سروس استعمال کرنے والی خواتین کے لیے محکمہ ٹرانسپورٹ نے اہم اقدام کرتے ہوئے خواتین کے لیے خصوصی بسیں آپریشنل کر دیں۔ محکمہ ٹرانسپورٹ اینڈ میس ٹرانزٹ کے مطابق میٹرو بس سروس میں خواتین کے لیے 5 خصوصی بسیں مختص کی گئی ہیں۔ 5 اسپیڈو بسوں کو عارضی طور پر میٹرو ٹریک پر خواتین کے سفری سہولیات کے لیے آپریشن کر دیا گیا۔ صوبائی وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان نے کہا ہے کہ خواتین کو رش کے دوران ہراسگی سے بچانے اور انہیں محفوظ سفر فراہم کرنے کے لیے اضافی بسیں شامل کی گئی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایات پر فوری عمل درآمد کرتے ہوئے اسپیڈو بسوں کو میٹرو فلیٹ کا حصہ بنا دیا گیا۔ بلال اکبر خان نے مزید بتایا کہ جلد ہی اسپیڈو بسوں کی جگہ نئی میٹرو بسیں خرید کر خواتین کے لیے مستقل طور پر مختص کی جائیں گی۔ خواتین کا محفوظ سفر وزیر اعلیٰ پنجاب کا اولین ایجنڈا ہے اور اس مقصد کے لیے مزید اقدامات بھی کیے جائیں گے۔ عوام کو بہترین طبی سہولیات کی فراہمی کا مشن انٹیگریٹڈ سروس ڈیلیوری مانیٹرنگ کے لیے 36 گاڑیوں کی ہینڈنگ اوور کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ صوبائی وزیر صحت اور آبادی اور سیکریٹری صحت اور آبادی نے گاڑیوں کی چابیاں ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹرز کے حوالے کیں۔ 36 مانیٹرنگ گاڑیاں پنجاب کے تمام اضلاع کے لیے روانہ کر دی گئیں۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ پنجاب میں صحت و آبادی کی سروس ڈیلیوری کو جدید خطوط پر استوار کیا جا رہا ہے۔ مؤثر نگرانی سے عوام کو معیاری اور بروقت سہولیات فراہم کی جا سکیں گی۔ ہمارے لیے ہر شہر برابر ہے، ہر ضلع میں صحت کی معیاری خدمات کی فراہمی ہماری اولین ترجیح ہے۔ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب اور چیئرمین مذہبی امور کمیٹی علی ڈار کا دربار حضرت داتا گنج بخش کا دورہ جاری تعمیراتی اور ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ صوبائی مشیر علی ڈار نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق داتا دربار کو اس کی شان و عظمت کے مطابق بحال اور مزید بہتر بنایا جا رہا ہے۔ دربار حضرت داتا گنج بخش برصغیر کی عظیم روحانی، دینی اور تاریخی شناخت ہے۔ حضرت داتا گنج بخش کی تعلیمات محبت، امن، رواداری اور خدمت خلق کا لازوال پیغام ہے۔ ہر ماہ لاکھوں عقیدت مند داتا
دربار حاضری دیتے ہیں انہیں بہترین سہولیات کی فراہمی ہماری اولین ذمہ داری ہے۔ دربار کے تقدس، خوبصورتی اور تاریخی ورثے کا تحفظ پنجاب حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ زائرین کو عالمی معیار کی سہولیات فراہم کرنے کے لیے تمام ترقیاتی منصوبے بروقت مکمل کیے جائیں گے۔ آگے بڑھتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ چیئرمین UMT ابراہیم حسین مراد کی ڈھاکہ میں امیر جماعت اسلامی بنگلہ دیش اور قائد حزب اختلاف ڈاکٹر شفیق الرحمان سے اہم ملاقات، دو طرفہ تعاون اور باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات ڈھاکہ میں ڈاکٹر شفیق الرحمان کے دفتر میں ہوئی۔ ابراہیم مراد نے جماعت اسلامی بنگلہ دیش کی انتخابی کامیابی پر ڈاکٹر شفیق الرحمان کو مبارکباد دی۔ دونوں رہنماؤں نے پالیسی اصلاحات، اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی اور عوامی خدمات کی مؤثر فراہمی پر گفتگو کی۔ ابراہیم مراد نے کہا کہ مؤثر پالیسی سازی اور بہتر طرز حکمرانی سے ریاستی ادارے مضبوط اور عوام کا اعتماد مستحکم ہوتا ہے۔ مؤثر عوامی خدمت اور اختیارات کی منتقلی پائیدار ترقی کے لیے بنیادی ستون ہے۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز کا تحصیل سٹی کا فیلڈ دورہ، چائنا چوک، GPO چوک اور مال روڈ کا تفصیلی دورہ کیا۔ DC لاہور نے مال روڈ پر یونیفارم بلڈنگ پلان اور صفائی آپریشن کا جائزہ لیا۔ AC سٹی نے مال روڈ پر جاری یونیفارم بلڈنگ پلان پر تفصیلی بریفنگ دی۔ صفائی کے انتظامات اور ستھرا پنجاب کے کلیکشن پوائنٹ کا جائزہ لیتے ڈپٹی کمشنر محمد علی اعجاز نے کہا کہ مال روڈ کی تاریخی اہمیت کی بحالی ہمارا مشن ہے۔ لاہور کو صاف ستھرا اور منظم بنانا ہی ہماری اولین انتظامی ہے۔ ڈینگی سے بچاؤ اور عوامی صحت کا تحفظ ہماری ذمہ داری ہے۔ میونسپل سروسز میں غفلت برتنے والے محکمے کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا۔ دوسری جانب ستھرا پنجاب ایجنسی لاہور کا شہر بھر میں زیرو ویسٹ آپریشن جاری۔ گلبرگ ٹاؤن میں 1000 سے زائد ورکرز اور 134 آپریشنل گاڑیاں خصوصی صفائی آپریشن میں مامور ہیں۔ DG ستھرا پنجاب اتھارٹی بابر صاحب الدین نے کہا ہے کہ گلبرگ ٹاؤن میں موجود 15 ہاٹ سپاٹ ایریاز کو کلیئر کر دیا گیا ہے۔ فیروزپور روڈ پر میکینیکل واشنگ، مینول سویپنگ اور اسکریپنگ مکمل کر دی گئی ہے۔ گلبرگ ٹاؤن میں ڈور ٹو ڈور ویسٹ کلیکشن کے لیے 170 لوڈر رکشے بھی تعینات ہیں۔ مین بلوارڈ گلبرگ، MM عالم روڈ اور نور جہان روڈ پر روزانہ میکینیکل سویپنگ اور واشنگ جاری ہے۔ گارڈن ٹاؤن، جیونہانہ پنڈ اور قذافی اسٹیڈیم کے اطراف صفائی ٹیمیں متحرک ہیں۔ لاہور میں پنجاب فوڈ اتھارٹی کی کارروائی، لاکھوں روپے مالیت کی 12,481 کلو ایکسپائرڈ چاکلیٹس، بسکٹس، کیکس، کوکیز، براؤنی، رس تلف کر دیے گئے۔ ترجمان کے مطابق سندر انڈسٹریل اسٹیٹ میں معروف سنیکس یونٹ پر چھاپہ مارا گیا۔ فریش سنیکس کے ساتھ ایکسپائرڈ اشیاء اسٹاک کرنے پر یونٹ بند، برآمد شدہ مال کی بڑی کھیپ تلف کر دی۔ DG پنجاب فوڈ اتھارٹی سید موسیٰ رضا نے کہا ہے کہ غیر محفوظ خوراک فروخت کرنے والوں کو قانون کے مطابق سخت نتائج کا سامنا کرنا ہوگا۔ وزیر اعلیٰ کے حکم پر پنجاب کے عوام کے صحت مقدم، زیرو ٹالرنس ہے۔ پنجاب کاؤنٹر نارکوٹکس فورس کی لاہور میں بڑی کارروائی، تحصیل واگا کے علاقے ٹھیال میں بڑا اسمگلنگ نیٹ ورک بے نقاب، 2 اسمگلرز موقع پر گرفتار کر لیے گئے۔ ترجمان کے مطابق کارروائی میں 22 ملین سے زائد مالیت کی 29 کلو گرام منشیات برآمد کی گئی۔ آپریشن کے دوران اسمگلر سے مکمل ڈرون سسٹم، پمپ ایکشن گن، SMG، 2 پستولز، متعدد میگزینز اور گولیاں بھی برآمد ہوئی ہیں۔ ترجمان نے مزید بتایا ہے کہ گرفتار ملزمان سے مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ نیٹ ورک کے دیگر ارکان کی گرفتاری تک کارروائی جاری رکھی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کے عوام دوست گورننس ویژن کے تحت پنجاب سیف سٹیز اتھارٹی کا منفرد اقدام، پنجاب میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کی معاونت کرنے والے شہری اب ایوارڈ کے حقدار ہوں گے۔ ترجمان کے مطابق سیف سٹی نے ذمہ دار شہریوں کی حوصلہ افزائی کے لیے ریسپانسبل سٹیزن ایوارڈ مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ بچوں کی گمشدگی، ہراسانی اور دیگر عوامی مسائل کی بروقت اطلاع دینے والے شہریوں کی حوصلہ افزائی کی جائے۔ مشکوک سرگرمی، لاوارث چیز، جرائم یا کسی بھی ہنگامی صورتحال کی بروقت اطلاع دینے والے شہریوں کو ایوارڈ دیا جائے گا۔ پہلا ریسپانسبل سٹیزن ایوارڈ لاہور کے شہری کو دے دیا گیا ہے۔ ایوارڈ حاصل کرنے والے شہری نے پبلک سیفٹی ایپ کے ذریعے لاوارث بچے کی بروقت اطلاع سیف سٹی کو دی تھی۔
5 دہائیوں تک شوبز انڈسٹری پر راج کرنے والی ذہین طاہرہ کو متاحف سے بچھڑے 7 برس بیت گئے، مگر ان کی یادیں اور فن آج بھی زندہ ہے۔ ذہین طاہرہ نے 60 کی دہائی میں بھی ٹی وی سے اپنے فن سفرے کا آغاز کیا۔ انہوں نے خدا کی بستی، عروسہ اور دیس پردیس جیسے شاہکار ڈراموں میں یادگار کردار نبھائے۔ تیرے بن چین نہیں آندا، تو ملے چین مل جاندا، خوشیاں لکھاں تیرا مل بہنا کہندے نینا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹی وی ٹوڈے نیوز۔